अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। प्रोफेसर अब्दाली ने इंटरकॉम का बटन दबाया और अपनी मखसूस भर्राई हुई आवाज़ में बोला, अमजद, अभी कितने मरीज बाकी रह गए हैं? सर, सिर्फ एक मरीज रहता है, टोकन नंबर 49। ठीक है, जल्दी भेजो। यह कहकर उसने कुर्सी की पुश्त से अपना सर टिकाया और एक तवील सांस ली। यह शहर का एक काबिल माहिर नफ्सियात डॉक्टर था और इसके पास मरीजों की तादाद भी अच्छी खासी रहती थी। लोगों की गुत्थियां सुलझाना, उन्हें समझाना और उनकी बाज़ ला यकीनी और नामहमल बातों की तह तक पहुंचना, इन्हीं कामों में उसे रात हो जाया करती थी। और अब इस वक्त उसके अपने आसाब जवाब दे जाया करते थे, लेकिन इसके बावजूद वो अपने क्लिनिक के आखिरी मरीज तक अपनी खुश इखलाकी को बरकरार रखता था ताकि उसके किसी मरीज को दिली तकलीफ ना हो। बस ये चंद लम्हों का वक्फा था जिसमें वो अपने आप को ताज़ा दम कर लेता था ताकि आने वालों से खुशगवार अंदाज में बात कर सके। यह आखिरी मरीज काफ़ी दुबले पतले जिस्म का मालिक था। उसके जिस्म पर दरमियाने दर्जे का लिबास था। उसका कद लंबा था और आंखें अपने हलकों में धसी हुई थी। सलाम, बारीक सी आवाज थी उसकी, और सल्यूट के अंदाज में उसने हाथ उठाकर कहा था। प्रोफेसर अब्दाली ने सर को जुम्बिश देते हुए मुस्कुराकर उसे कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। वो शख्स एक झटके से कुर्सी पर बैठ गया। प्रोफेसर अब्दाली उसे गौर से देख रहा था। यूं लग रहा था जैसे ये शख्स काफी दूर का सफर तय करके आया था। उसके चेहरे पर नाउम्मीदी, यास और परेशानी के मिले जुले तासुरात को उसने पहली नजर में ही भांप लिया था। जी फरमाइए, कैसे तशरीफ आवरी की आपने? उसे खामोश देखकर प्रोफेसर अब्दाली बोल उठा। हाँ, वो चौंका, फिर फौरन ही संभल कर बोला, जी डॉक्टर साहब, मेरा नाम खालिद है और वो बोलते बोलते रुक गया। हाँ हाँ कहिए। प्रोफेसर अब्दाली ने सर हिलाया। आप मुझसे बेझिझक होकर बात कर सकते हैं, क्योंकि मैं डॉक्टर हूं और डॉक्टर से शर्माने का मतलब है कि अपने आप को तकलीफ देना। मैं अपनी बीवी की वजह से बहुत परेशान हूं डॉक्टर साहब, बहुत परेशान हूं। एक मिनट, प्रोफेसर ने हाथ उठाया। मर्ज आपको है या आपकी बीवी को? मेरी बीवी को। तो फिर मैं इलाज कैसे कर सकूंगा? आप उन्हें लेकर तो आए। उसे लाना मुमकिन नहीं है डॉक्टर साहब। वो अजीब से अंदाज में मुस्कुराया। कतई नामुमकिन है। फिर मैं इलाज कैसे करूंगा? उनका यहां आना बहुत जरूरी है। प्रोफेसर अब्दाली ने नफी में सर हिलाया। साथ ही उसने दीवारगिर घड़ी पर भी नजर दौड़ाई थी। आप शादीशुदा हो? खालिद ने अजीब सा सवाल किया। प्रोफेसर अब्दाली ने लम्हा भर उसे गौर से देखा, फिर आहिस्ता से मुस्कुराकर बोला, मैं कभी था शादीशुदा, फिर मेरी बीवी का इंतकाल हो गया और इस बात को 2 बरस गुजर चुके। ओह, खालिद की आंखों में एक चमक सी लहराई। अब अगर आपकी बीवी आपको परेशान करे तो आपको क्या महसूस होगा? क्या मतलब? प्रोफेसर ने हैरत से कहा, वो तो मर चुकी है भाई। मेरी बीवी भी अब इस दुनिया में नहीं है। खालिद ने इंकशाफ किया, लेकिन इसके बावजूद उसने मेरा जीना मुहाल कर रखा है। उसके लहजे में दर्द था। वो खुद तो मर गई है, लेकिन उसने मुझे भी जिंदा दरगोर कर दिया है। आपकी बेगम का इंतकाल कब हुआ? अब्दाली ने पूछा। 6 माह गुजर चुके हैं, उसने बताया। उसने सर हिलाया। वो किसी सोच में गुम हो गया था। इतनी सी बातों में ही उसने बहुत सारे अंदाजे लगा लिए थे, क्योंकि जाहिर है कि वो एक माहिर नफ्सियात था। थोड़ी देर बाद उसने कहा, अच्छा, तो अब आप मुझे तफसील से अपने और अपनी बेगम के बारे में बताएं। क्या बताऊं डॉक्टर साहब? उसने एक ठंडी सांस भरी। मैं एक बिजनेसमैन हूं। हमारी इस दवाजी जिंदगी को 4 साल का अरसा गुजर चुका था। हमारी कोई औलाद नहीं थी और औलाद ना होने की वजह, प्रोफेसर अब्दाली ने टोका। कुदरत, खालिद ने जवाब दिया। मुकद्दर, किस्मत, जो भी कह लीजिए। ओके, आगे चलें। फिर वो अचानक ही सख्त बीमार हुई।
اور 2 ماہ کے اندر ہی اندر زندگی نے اسے موت کی باہوں میں دھکیل دیا۔ کیا بیماری تھی ان کو؟ نامعلوم بیماری۔ ہر طرح کے ٹیسٹوں کے باوجود کچھ بھی سامنے نہیں آیا تھا۔ تو پھر وہ بیمار کیوں کہلائیں؟ میرا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی بیماری ہی نہیں تھی تو پھر وہ سخت بیمار کیسے ہوئی؟ دن بدن اس کا جسم ڈھلتا رہا، وہ کمزور سے کمزور تر ہوتی چلی گئی، اور پھر ایک دن صبح بستر سے نہ اٹھ سکی، چل بسی۔ اوہ، ویری سیڈ۔ اور اب آپ کو کیسا لگتا ہے؟ کیا محسوس ہوتا ہے؟ یہ کوئی احساس نہیں ہے ڈاکٹر صاحب، وہ تیز لہجے میں بولا، بلکہ یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ وہ اکثر رات کے وقت میرے کمرے میں موجود ہوتی ہے۔ اور وہ بولتے بولتے رک گیا۔ اور کیا؟ آپ رک کیوں گئے؟ اور یہ کہ وہ صبح میرے کمرے سے چلی جاتی ہے۔ خالد کا لہجہ عجیب سا تھا۔ ساری رات وہ بیڈ پر میرے ساتھ ہی ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب، اور پھر میری وہ رات خوف اور دہشت کے عالم میں اس طرح کٹتی ہے کہ خدا کی پناہ، کیونکہ میں نے اسے اپنے ہاتھوں سے دفن کیا تھا۔ کیا آپ کے گھر کے اور افراد بھی ہیں؟ جی، میں اپنے بڑے بھائی کی فیملی کے ساتھ رہتا ہوں۔ ہم دونوں خاندان ایک ہی گھر میں رہتے تھے۔ پھر ماریا کے انتقال کے بعد میں تنہا ہو گیا، مگر میں تنہا بھی تو نہیں ہوں، وہ اب بھی میرے ساتھ ہے۔ آپ نے دوسری شادی کیوں نہیں کی؟ ابدالی نے پوچھا۔ وہ مجھے جان سے مار ڈالے گی۔ خالد کی آواز میں خوف تھا۔ اس نے مجھے دھمکی دے رکھی ہے۔ اوہ، ابدالی کے منہ سے نکلا۔ کافی پیچیدہ کیس تھا اور اسے سلجھانا کافی مشکل کام بھی تھا۔ اچھا، ابدالی نے طویل سانس لی۔ آپ ایک کام کریں، اپنے سونے کی جگہ تبدیل کر لیں۔ میرا مطلب یہ ہے کہ کہیں اور چلے جائیں۔ کوئی فائدہ نہیں ڈاکٹر صاحب، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ وہاں بھی پہنچ جائے گی، یہاں تو پھر بھی میرے ساتھ بھائی کی فیملی کا ساتھ ہے۔ دوسری جگہ تو میں اکیلا ہو جاؤں گا، ورنہ تو بیچ پر میرا بے حد خوبصورت ذاتی ہٹ ہے۔ جن دنوں میرا کاروبار عروج پر تھا تبھی میں نے وہ ہٹ خریدا تھا۔ اب وہ بھی میرے کاروبار کا ہی حصہ ہے، میں اسے کرائے پر پارٹیوں کو دیتا ہوں۔ گڈ، ابدالی نے سر ہلایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مالی طور سے آپ کو کوئی پریشانی لاحق نہیں ہے؟ بالکل نہیں، لیکن اس کے باوجود ایک مردہ ہستی نے میری زندگی کو عذاب بنا رکھا ہے۔ کیا وہ آپ سے باتیں بھی کرتی ہیں؟ ہاں، نہیں۔ کیا؟ کچھ بتائیں۔ بس اظہار محبت، پیار بھری باتیں اور مرتے دم تک ساتھ دینے کے وعدے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کو بے انتہا چاہتی تھیں؟ ہاں، اور میں بھی، لیکن اب تو ظاہر ہے کہ وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ بالکل درست، پروفیسر ابدالی نے سر ہلایا۔ کیا آپ کے بھائی اور ان کی فیملی کو ان حالات کا علم ہے؟ ہاں، اس کی آواز غمزدہ تھی، لیکن وہ لوگ کوئی توجہ نہیں دیتے، بلکہ بعض اوقات تو میرا مذاق اڑایا جاتا ہے، مجھ پر مسکرایا جاتا ہے۔ اچھا، میں ان لوگوں سے بھی بات کروں گا۔ مجھے اپنے گھر کا سیل نمبر دیجیے گا۔ آپ کا مسئلہ کافی گمبھیر ہے اور مشکل ہے، میری فیس اس معاملے میں اچھی خاصی ہوگی۔ فیس کی آپ فکر مت کریں، بس میرا مسئلہ حل ہو جائے۔ کوئی ایسی ترکیب نکالیں کہ مجھے نجات مل جائے بس۔ آپ بالکل فکر مت کریں، بہت جلد آپ کو آپ کی مرحومہ بیوی سے نجات مل جائے گی۔ آپ میرا نمبر اپنے پاس رکھیں اور آج کا دن گزر جانے دیں۔ البتہ کل جس وقت بھی آپ کی بیوی آپ کے پاس آئے تو آپ مجھے کال کر دیں۔ جلد ہی میں آپ کو چند دوائیں بھی استعمال کرواؤں گا۔ کیوں؟ خالد نے فوراً پوچھا۔ بھائی، ذہنی سکون کے لیے، پروفیسر ابدالی مسکرایا، تاکہ آپ راتوں کو آرام اور سکون سے سو سکیں، ٹھیک ہے نا؟ دوسرے دن پروفیسر ابدالی اپنے چند ذاتی کاموں میں ایسا الجھا کہ اسے اپنے مریض خالد کے کیس پر کام کرنے کا وقت ہی نہ مل سکا، اور پھر شام کو وہ اپنے کلینک چلایا، جہاں اس کا اسسٹنٹ امجد پہلے سے ہی کلینک کھول کر صفائی ستھرائی وغیرہ سے فارغ ہو کر بیٹھا تھا۔ امجد نے کھٹ سے سلام کیا اور اٹھ کر اس کے لیے کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ ابھی پروفیسر ابدالی کو اپنی سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ ایک خوبصورت سی عورت سفید رنگ کے سادہ سے لباس میں اندر داخل ہوئی۔ وہ چونک اٹھا اور عورت کی طرف متوجہ ہو گیا۔
بے شک اس کے خد و خال بے حد دلکش تھے۔ میں آپ کو یہ بتانے آئی ہوں کہ وہ پاگل ہو چکے ہیں۔ آپ ان کی باتوں کا یقین مت کیجیے گا۔ کون بھائی؟ پروفیسر حیرانی سے بولا، پھر کہنے لگا، آپ تشریف تو رکھیں۔ نہیں، میں جلدی میں ہوں، میں خالد کی بات کر رہی ہوں۔ نہ جانے کیوں وہ بہکی بہکی باتیں کرنے لگے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ تم زندہ نہیں ہو، مر چکی ہو۔ اف، میں کیا کروں؟ وہ رونے لگی تھی۔ پروفیسر سناٹے میں آ گیا۔ یہاں تو کیس کی نوعیت ہی بدل رہی تھی۔ پھر وہ سنبھل کر عورت سے بولا، آپ آرام سے بیٹھیں، اور میں کہہ رہی ہوں نا کہ میرے پاس قطعی وقت نہیں ہے۔ اگر مجھے موقع ملا تو میں پھر کسی دن آؤں گی۔ بس میں آپ سے یہی کہنے آئی تھی کہ میں زندہ ہوں، اور آپ اب اسی حساب سے ان کا علاج کریں۔ جی بہتر ہے۔ پروفیسر نے ہونقوں کی طرح سر ہلایا۔ بات دراصل یہ ہے کہ وہ کسی بھی وقت یہاں آ سکتے ہیں۔ اگر انہوں نے مجھے یہاں دیکھ لیا تو قیامت کھڑی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، میں دیکھ لیتا ہوں۔ اچھا، میں جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ گھومی اور دروازے سے باہر نکل گئی۔ پروفیسر ابدالی اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ اسی وقت انٹرکم بج اٹھا۔ ہاں بولو امجد۔ سر، میں واش روم میں تھا جب وہ عورت… کوئی بات نہیں، وہ نرم لہجے میں بولا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اٹس اوکے۔ شکریہ سر۔ اور پھر تھوڑی دیر بعد ہی خالد بھی آدم کا، لیکن آج اس کے چہرے کے تاثرات بدلے ہوئے تھے۔ آنکھوں میں حیرت اور الجھن دکھائی دے رہی تھی۔ پروفیسر ابدالی اسے غور سے دیکھتا رہا۔ اب وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اپنے مریض کو کس انداز سے ڈیل کرے۔ تھوڑی دیر بعد خالد نے ہی لب کشائی کی۔ مجھے سخت حیرت ہے ڈاکٹر صاحب، شدید حیرت۔ اوہ، لیکن کس بات پر؟ کل رات میں وہ میرے ساتھ نہیں تھی۔ کیا؟ پروفیسر کے منہ سے نکلا۔ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ میں آپ سے مل کر گیا ہوں، اور پھر میں رات کو آرام سے سویا رہا۔ اس نے مجھے بالکل تنگ نہیں کیا۔ یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے۔ پروفیسر زبردستی مسکرایا۔ لیکن آپ نے سوچا کہ ایسا کیوں ہوا؟ تمہاری شخصیت میں کوئی جادو ہے، کوئی طلسم ہے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ تم کو میری صورت میں ایک رازدار مل گیا ہے، جسے تم نے اپنا راز بتا کر دل کا بوجھ کم کر لیا تھا، اور اسی لیے تمہیں نیند آ گئی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم بھی مجھے جھوٹا سمجھنے لگے ہو۔ خالد نے اسے گھورا۔ میں نے یہ کب کہا؟ اچھا یہ بتاؤ کہ تمہارے گھر میں کوئی عورت رہتی ہے؟ ہاں، میرے بھائی کی بیوی، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب مجھے آپ کے گھر آنا ہی پڑے گا۔ کب آؤ گے؟ کل دوپہر میں۔ ٹھیک ہے۔ مکان تو کافی خوبصورت بنا ہوا تھا، گو کہ یہ درمیانی طبقے کا علاقہ تھا، لیکن بنانے والوں نے بالکل کسی کوٹھی کی طرح اس گھر کو تعمیر کیا تھا۔ مین گیٹ سے اندر داخل ہوتے ہی بائیں جانب پائیں باغ تھا، جس سے گزرنے کے بعد اصل عمارت کا آغاز ہوتا تھا۔ پروفیسر ابدالی نے اندرون عمارت کے مین گیٹ کے دروازے پر لگی ہوئی گھنٹی بجائی تو ایک قبول صورت عورت نے دروازہ کھول کر استفہامی انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ جی، مجھے خالد صاحب سے ملنا ہے۔ خالد صاحب سے؟ عورت نے حیرت سے اسے دیکھا۔ جی، یا پھر ذاکر ہوں۔ آپ کا نام؟ پروفیسر ابدالی۔ ایک منٹ رکیں، یہ کہہ کر عورت اندر چلی گئی۔ چند لمحوں بعد ہی ایک دراز قد کا آدمی دروازہ کھول کر باہر آ گیا، ساتھ ہی اس نے مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ جی، میں ذاکر عالم ہوں۔ آپ کی تعریف؟ پروفیسر ابدالی، ماہر نفسیات۔ ہاں، آپ کا نام سنا ہے، آئیں۔ وہ اسے باغ میں لے آیا، جہاں چند کرسیاں اور ایک ٹیبل رکھی تھی۔ جی، اب فرمائیے۔ جواباً پروفیسر ابدالی نے خالد اور اس کی بیگم کا احوال کہہ سنایا۔ ذاکر عالم کے چہرے پر حیرت اور الجھن کے آثار تھے۔ وہ آخر میں بولا، میں کسی ایسے شخص کو نہیں جانتا، اور مجھے حیرت ہے کہ اس نے آپ کو میرا پتہ کیوں دیا۔ کیا مطلب؟ پروفیسر ابدالی نے اسے غور سے دیکھا۔ کیا خالد آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ نہیں، اس نے منہ پھیر کر جواب دیا۔ پروفیسر ابدالی کو یوں لگا جیسے وہ جھوٹ بول رہا ہو۔ اتنی دیر میں وہ قبول صورت عورت چائے لے کر آ گئی تھی۔
वो नौकरानी थी। अब जाकिर आलम के अंदाज से यूं जाहिर हो रहा था जैसे वो जल्द से जल्द यहां से उठना चाह रहा हो। प्रोफेसर अब्दाली ने भी चाय के लंबे लंबे घूंट भरे। अब अगर वो शख्स मेरे पास आए तो उसकी मनगढ़ंत बातों पर आप कतई यकीन न करें, जाकिर आलम ने फौरन कहा, और ऐसे लोगों को फौरन भगा दें। ये सब बकवास और फजूल बातें हैं। जाकिर आलम के लहजे में गुस्सा दर आया। न जाने वो क्यों तैश में आ गया था। प्रोफेसर अब्दाली ने चाय का खाली कप रखा और उठकर उससे इजाज़त चाही। जाकिर आलम भी उससे हाथ मिलाकर तीर की तरह घर के दरवाजे की तरफ चल दिया। जाकिर आलम की बीवी ने हैरत और खौफ के आलम में अपने शौहर की तरफ देखा। ये आप क्या कह रहे हैं? मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूं। उसका लहजा भी परेशान था। इस वाक़ये को आज पूरे 6 माह गुजर चुके हैं और आज ये हो गया। मुझे तो डर लग रहा है। खुद मेरा हाल भी तुमसे मुख्तलिफ नहीं है। मकान हमने किराए पर लिया था, फिर हमने उसके मालिक मकान खालिद और उसकी बेगम को मौत के मुंह में धकेल दिया और उसके मकान पर कब्जा कर लिया। हाँ, ये तो हमने किया है, बीवी ने सर हिलाया। तो क्या वो दोनों जिंदा हैं? अपने हाथों से तो मसनूई आंसुओं की बौछार में उन्हें दफन किया था। जाकिर आलम बोला, वो जिंदा कैसे हो सकते हैं? ये तो कोई और ही चक्कर है। हमें बहुत मोहतात रहना होगा। पुलिस वाले तो अब तक इस वाक़ये को भूल चुके होंगे। हाँ, लेकिन उस प्रोफेसर अब्दाली को कैसे इस मामले की भनक पड़ गई? मुझे तो शक हो रहा है कि वो इस बारे में किसी बात से वाकिफ तो नहीं हो गया। उसके आने का मकसद क्या था? मेरा तो ब्लड प्रेशर लो है। बीवी का अंदाज रो देने वाला था। अब क्या होगा? अगर इस वाक़ये की दोबारा तहकीकात शुरू हो गई तो हम तो बेमौत मारे जाएंगे। मैं देखता हूं। जाकिर आलम ने सर हिलाया। अगर उस प्रोफेसर ने ज़्यादा तंग किया तो मैं उसे भी हार्ट बीच पर बुला लूंगा। हट में? बीवी ने चौंक कर उसकी शक्ल देखी। ये आप क्या कह रहे हो डॉक्टर साहब? खालिद ने आंखें फाड़ी। ये किस तरह हो सकता है? मेरे भाई ने कैसे कह दिया कि मैं वहां नहीं रहता? मैं क्या जानूं? प्रोफेसर अब्दाली ने कंधे उचकाए। मेरा वक्त बहुत कीमती होता है और आपको इस तरह उसे ज़ाया करने का कोई हक नहीं है। आप मुझे गुस्सा दिला रहे हो डॉक्टर साहब। खालिद का लहजा तेज हो गया था। वक्त तो मेरे पास भी बिल्कुल फालतू नहीं है, तो फिर ये सब क्या है? 1 मिनट, मुझे सोचने दो। वो वाकई सोच में डूब गया। फिर थोड़ी देर बाद सर उठाकर बोला, इसका मतलब यह है कि मेरा भाई जाकिर इस मामले में कोई बात नहीं करना चाहता, इसीलिए उसने तुमको साफ मना कर दिया। अब तुम एक काम करो डॉक्टर। अब क्या करूं? प्रोफेसर अब्दाली ने तवील सांस ली। बेफिक्र रहो, तुम्हें भारी फीस मिलेगी, क्योंकि ये मेरी जिंदगी और मौत का मामला है। अब तुम एक शख्स से रब्ता करो। वो मेरा भी दोस्त है और मेरे भाई का भी। अच्छा, कौन है वो? इंस्पेक्टर सुहेल नाम है उसका। तुम उससे मेरे बारे में पूछोगे तो वो तुम्हें सच्चाई बता देगा। एक बात मैं भी बताऊं अब? हाँ, क्या? आपकी बेगम साहिबा भी कल यहाँ आई थी। क्या? वो उछल पड़ा। उसकी आंखों में बेपनाह खौफ दौड़ गया। हाँ, और वो भी आपके बारे में कह रही थी कि आपने खामा उनको मुर्दा तस्वुर कर रखा है। खालिद की तो सिट्टी गुम थी, वो खामोशी रहा। इसका मतलब यह है कि आपकी बेगम ने सच ही कहा था। नहीं, खालिद के मुंह से निकला। अगर वो भी यहाँ आई है तो फिर? सुनो डॉक्टर, मैं जा रहा हूँ। तुम फौरी तौर पर इंस्पेक्टर सुहेल से मिलो और उससे पूछो कि 6 जुलाई को खालिद अहमद और जाकिर आलम में जो झगड़ा हुआ था उसका क्या अंजाम हुआ था। अब मैं जा रहा हूं और याद रखना, तुमको तुम्हारी फीस जरूर मिलेगी, समझे? इलाके के पुलिस स्टेशन में इंस्पेक्टर सुहेल से मुलाकात हो गई। अपना तारुफ कराने के बाद प्रोफेसर अब्दाली ने मुद्दा बयान कर दिया। इंस्पेक्टर सुहेल पहले तो सोचता रहा, फिर उसके चेहरे पर हैरत के आसार फैल गए। 1 मिनट, आप रुकें, मैं ज़रा 6 जुलाई की फाइल निकलवाऊं। मैं तो उस वक्त थाने में आया ही नहीं था। यह कहकर उसने एक कांस्टेबल को बुलाया और कोई फाइल मंगवाई।
کہ آپ کی ان دونوں سے دوستی نہیں ہے؟ پروفیسر ابدالی نے حیرت سے پوچھا۔ نہیں، اس نے اطمینان سے جواب دیا۔ اف میرے خدا، پروفیسر ابدالی بڑبڑایا، میں اب خود ہی پاگل ہو جاؤں گا۔ تھوڑی دیر بعد ہی فائل آ گئی۔ انسپیکٹر سہیل نے اسے کھولا اور مطلوبہ صفحہ نکالنے کے بعد بولا، اس دن کے مطابق خالد نامی شخص اور اس کی بیگم کو ہارٹ بیچ نامی ہٹ میں دہشت گردوں نے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا تھا، اور ذاکر عالم اب اسی گھر میں رہ رہا ہے۔ وہ ان کا کرایہ دار تھا۔ ان دونوں مرنے والوں کا کوئی وارث نہیں تھا، اس لیے یہ مکان ذاکر عالم کو ہی دے دیا گیا تھا۔ تفصیلات کے مطابق خالد اور اس کی بیوی نفسیاتی بھی تھے، اور یہ بات پورا محلہ بھی جانتا ہے۔ لیکن وہ دونوں کون ہیں جو میرے پاس آ رہے ہیں؟ پروفیسر ابدالی کے منہ سے نکلا۔ خالد اور اس کی بیگم تو میرے پاس آ رہے ہیں۔ آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، وہ دونوں تو مر چکے ہیں۔ لیکن خالد نے تو آپ کا نام لیا ہے، اس کا مطلب… میں سمجھنے سے قاصر ہوں۔ انسپیکٹر سہیل کی آنکھیں سوچ میں گم تھیں۔ 6 ماہ پہلے تو میں اس ڈیوٹی پر بھی نہیں تھا۔ میری پوسٹنگ تو ابھی 2 ماہ پہلے ہی ہوئی ہے۔ میری بھی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ یہ کہہ کر پروفیسر ابدالی اٹھ کھڑا ہوا۔ چلیں، اس بہانے آپ سے ملاقات تو ہو گئی۔ انسپیکٹر سہیل مسکرایا۔ میرا بھی ایک ذاتی مسئلہ ہے، اگر شام کو وقت ملا تو کلینک پر آؤں گا۔ ضرور تشریف لائیے گا۔ پروفیسر ابدالی نے خندہ پیشانی سے کہا اور ہاتھ ملا کر باہر نکل آیا۔ اس کے جانے کے بعد انسپیکٹر سہیل نے ریسیور اٹھا کر کسی کے نمبر ڈائل کیے تھے۔ اتفاق سے اس وقت ذاکر عالم اپنی کار میں پولیس اسٹیشن کے سامنے سے گزر رہا تھا۔ پروفیسر ابدالی اسی وقت تھانے سے نکلنے کے بعد روڈ کراس کر رہا تھا۔ ذاکر عالم کی کار سگنل پر رکی ہوئی تھی، اور پھر جیسے ہی اس کی نظر تھانے کے مین گیٹ سے پروفیسر ابدالی پر پڑی، اس کے دل کو ایک دھچکا سا لگا۔ رنگ زرد پڑ گیا تھا اور ذہن میں آندھیاں سی چلنے لگی تھی۔ اوہ اب کیا ہوگا؟ وہ آپ ہی آپ بڑبڑایا تھا۔ اب تو مارے گئے، یہ شخص ہمیں پھانسی پر چڑھا کر ہی دم لے گا۔ سگنل کھلتے ہی اس نے کار آگے بڑھا دی۔ پروفیسر ابدالی اپنی ہی دھن میں فٹ پاتھ پر چل رہا تھا۔ ذاکر عالم کا چہرہ پسینے میں ڈوب چکا تھا۔ اس نے ڈیش بورڈ سے نیپکن نکال کر پسینہ صاف کرنے کی کوشش کی اور خود کو سنبھالنے کی بھی۔ جیسے تیسے کر کے وہ گھر کے دروازے پر پہنچا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے میلوں پیدل چل کر آیا ہو۔ ساتھ ہی اس نے دروازے پر زوردار انداز میں دستک دے ڈالی، حالانکہ بیل موجود تھی۔ جلد ہی دروازہ کھلا اور نوکرانی کی بجائے اس کی بیوی کی شکل دکھائی دی۔ خود اس کا چہرہ بھی دھواں ہو رہا تھا۔ آپ جلدی سے اندر آئیں۔ کیوں، کیا ہوا؟ ذاکر عالم نے آنکھیں پٹ پٹائیں۔ میں تو ویسے ہی پریشان ہوں، اب کیا تمہارے پاس بھی کوئی خبر؟ آپ اندر تو آئیں، وہ آہستہ سے بولی۔ میں نے ملازمہ کو چھٹی دے دی ہے۔ کیوں؟ اوہو، پہلے آپ اندر تو چلیں۔ پھر وہ دونوں اندر آئے۔ کمرے میں داخل ہونے کے بعد اس کی بیوی گھومی اور سرسراتی ہوئی آواز میں بولی، تھوڑی دیر پہلے تھانے سے فون آیا تھا، آپ کا بلاوا آیا ہے۔ کیا؟ ذاکر عالم کے منہ سے خوف کے عالم میں نکلا۔ وہ جہاں تھا وہیں کھڑا رہ گیا۔ پروفیسر ابدالی دم سے اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس گتھی کے الجھاؤ نے اس کے سر میں درد کر دیا تھا۔ انٹر کام پر امجد کو کڑک سی چائے کا آرڈر دینے کے بعد اس نے میز پر کوہنیاں ٹکا کر دونوں ہاتھوں سے سر کو تھام لیا۔ نہ جانے یہ سب کیا ہو رہا تھا۔ یہ خالد کون تھا، پھر اس کی بیوی؟ ذاکر نامی شخص کا ان دونوں سے لا تعلقی کا اظہار کرنا، اور اس کے باوجود اس کا عجیب سا رویہ۔ دفعتاً خیال کوندے کی طرح اس کے ذہن میں لپکا، کہیں میرے پاس آنے والے خالد اور اس کی بیگم کی روحیں تو نہیں ہیں؟ لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ آپ ہی آپ بڑبڑایا، یہ کس طرح ممکن ہے؟ 6 ماہ قبل ان دونوں کا انتقال ہو چکا ہے، پھر وہ میرے پاس کیسے آ سکتے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ مجھے اشارہ دیا گیا ہو کہ ان دونوں کے قتل میں ذاکر عالم کا ہاتھ ملوث رہا ہے؟ کیونکہ جس طرح وہ مجھ سے ملا تھا، اس کی آنکھوں میں واقعی کوئی راز چھپا ہوا تھا۔ بالکل، کوئی اہم راز۔ اب تم نے بالکل ٹھیک نتیجہ نکالا ڈاکٹر۔ ایک دم ہی جانی پہچانی سی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ اس نے چونک کر سامنے دیکھا۔
दरवाजे पर खालिद अपनी बीवी के साथ खड़ा हुआ था और उन दोनों के चेहरों पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। न जाने क्यों प्रोफेसर अब्दाली के बदन में थरथरी सी दौड़ गई। उसने भर्राई हुई आवाज में पूछा, तुम दोनों कौन हो? मैं खालिद हूं, खालिद ने मुस्कुराते हुए कहा, और ये मेरी बीवी शाइस्ता। लेकिन तुम दोनों तो मर चुके हो 6 माह पहले। हाँ, ये दुरुस्त है। खालिद का चेहरा बदल गया, ऐसे सपाट हो गया जैसे कोई संगलाख पत्थर हो। लेकिन खून का बदला खून है। जाकिर आलम और उसकी बीवी ने हमें किराए के कातिलों से मरवाया और इस वाक़ये को दहशतगर्दी का नाम दे दिया गया। फिर उन्होंने हमारे मकान पर कब्जा किया और अब वहाँ ऐश कर रहे हैं। लेकिन उन्हें सज़ा मिलेगी, ज़रूर मिलेगी। हाँ, और तुम्हारी फीस ये है कि तुम जिंदगी भर खुशहाल रहोगे। तुमने हमारी बहुत मदद की है। अच्छा, अब हम चलते हैं। अरे सुनो सुनो, मेरी बात तो सुनो। प्रोफेसर अब्दाली उनके पीछे लपका, लेकिन बाहर आने के बाद उसे कोई भी दिखाई ना दिया। प्रोफेसर अब्दाली का असिस्टेंट भी उस वक्त सीट पर मौजूद नहीं था। उसे तो खुद उसने चाय लेने भेज दिया था। वो पागलों की तरह इधर उधर देखता रहा, लेकिन उसे खालिद और उसकी बीवी ना दिखाई दिए। इतनी देर में अमजद चाय लेकर आ गया और उसे सवालिया नज़रों से देखने लगा। चाय रख दो, मैं अभी आता हूँ, ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। ठीक है सर, अमजद ने सर हिला दिया। प्रोफेसर अब्दाली ने फौरन ही टैक्सी रोकी और उसमें बैठ गया। कहाँ चलूँ साहब? करीबी थाने, उसने जवाब दिया। टैक्सी वाले ने उसे घूर कर देखा और टैक्सी आगे बढ़ा दी। प्रोफेसर को अब एहसास हुआ कि उसके जिस्म पसीने में शराबूर हो रहा था। इंस्पेक्टर सोहेल ने काफ़ी सब्र तहम्मुल से उसकी बात सुनी। वैसे भी वो प्रोफेसर अब्दाली की कैफियत को भांप चुका था। उसकी बात सुनने के बाद वो बोला, वो उन लोगों की रूहें हैं या कोई और, लेकिन ये हकीकत है कि मैं खुद भी अब इस 6 माह पुराने केस में दिलचस्पी ले रहा हूँ। मैंने जाकिर आलम के घर पर फ़ोन किया था। ओह अच्छा। हाँ, उसकी बीवी ने कॉल रिसीव की। हालांकि मेरा मकसद सिर्फ ये मालूम करना था कि जाकिर आलम को उस घर की परमिशन किसने दी थी, ये घर उनके हवाले किसने किया था। लेकिन मैंने महसूस किया कि पुलिस का नाम सुनते ही उसकी हवा खुश्क हो गई थी। वो बुरी तरह बौखला उठी थी। अच्छा, फिर? मैंने उससे कहा कि जाकिर आलम को थाने भेज देना, काम है। लेकिन वो अभी तक मुझसे मिलने नहीं आया। दोबारा कॉल करो इंस्पेक्टर। हाँ, अब यही करूँगा। यह कहकर इंस्पेक्टर सोहेल ने रिसीवर उठाकर नंबर डायल किए। टोन बजती रही, लेकिन किसी ने रिसीवर नहीं उठाया। उसने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। कोई नहीं उठा रहा। आइए प्रोफेसर साहब, खुद चलकर देखते हैं। मैं भी चलूं? आपने घर तो देखा हुआ है ना, मुझे ज़रा आसानी हो जाएगी। ठीक है। थोड़ी देर बाद थाने के बड़े से गेट से मोबाइल निकली, जिसमें ड्राइवर के बराबर में खुद प्रोफेसर अब्दाली और इंस्पेक्टर सोहेल मौजूद थे। पिछली सीटों पर 2 सिपाही भी बैठे हुए थे। और फिर जैसे ही उनकी मोबाइल जाकिर आलम के मोहल्ले में दाखिल हुई, एक कार जन करके उनके बराबर से निकलती चली गई। प्रोफेसर अब्दाली ने फौरन ही पहचान लिया। कार की सीट पर खुद जाकिर आलम मौजूद था। ये तुम क्या कह रही हो? जाकिर आलम की आवाज़ डूब रही थी। इसका मतलब यह है कि हम बुरी तरह फंस चुके हैं। वो मनहूस भी मुझे थाने से निकलते हुए नजर आया था। ये सब कुछ उसी का किया धरा है। कौन? वही प्रोफेसर अब्दाली जो हमारे घर पर भी आया था। अब क्या होगा? बीवी की आवाज़ भी लरज रही थी। निकलो यहाँ से, जाकिर आलम ने जवाब दिया। अब फरार होने के अलावा कोई और चारा नहीं है। अपना ज़रूरी सामान उठा लो और गाड़ी में डालो। जल्दी करो, हमें फौरी तौर पर यह मकान छोड़ देना है, वरना चंद घंटों के बाद जेल की सलाखें और फिर फांसी का फंदा हमारा मुकद्दर होगा। यह सुनकर उसकी बीवी उल्टे सीधे पैरों से कमरे से निकल भागी, क्योंकि उसे ज़रूरी सामान उठाना था। ऐन उसी वक्त टेलीफोन की घंटी बजी और जाकिर आलम का दिल धक से रह गया। ये यकीनन पुलिस स्टेशन वालों की कॉल होगी। ओह, अब क्या होगा? वो बुड़बुड़ाया। उसने रिसीवर उठाने की जहमत गवारा नहीं की और फिर फ़ोन खामोश हो गया। जल्दी करो बेगम, वो चीखा, जल्दी करो, वक्त कम है। जल्द ही वो दोनों कार में बैठे हुए थे और फिर जैसे ही जाकिर आलम ने कार स्टार्ट करके आगे बढ़ाई,
सामने से पुलिस की गाड़ी आती हुई दिखाई दी। उसने एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ा दिया और उनकी कार पुलिस की गाड़ी के बराबर में से होती हुई आगे बढ़ गई। दोनों के चेहरे धुआं हो रहे थे। अगर हम लोग 1 मिनट भी लेट होते तो पकड़े जाते, जाकिर ने कार को एक गली में मोड़ते हुए कहा। हाँ, लेकिन आखिर ये हो क्या रहा है? बीवी रूहान सी आवाज में बोली। इतने महीनों से तो सब कुछ ठीक था, अब क्या हो गया? कौन सी मुसीबत आ गई? वो लोग हमारे पीछे आ सकते हैं। मेन रोड पर आकर मुझे स्पीड बढ़ाना होगी, जाकिर आलम ने कहा और दांत बींच लिए। और फिर चौड़े रोड पर आते ही उसने आंधी और तूफान की तरह कार को भगाना शुरू कर दिया। जाकिर जरा आहिस्ता, बीवी बेसाख्ता बोली। दूर निकल जाने दो, फिर स्पीड कम करूंगा, जाकिर आलम ने जवाब दिया। उस वक्त ट्रैफिक भी मामूल से ज्यादा था। आगे एक कट चौरंगी थी। उस जगह पहुंचकर भी कार की वही स्पीड बरकरार थी। अचानक दाएं जानिब से एक बड़ा सा ट्रॉलर निकला और सड़क पर आने के लिए सीधा होने लगा। यह ट्रॉलर चूंकि अचानक ही सामने आया था, इसलिए जाकिर आलम से बर वक्त ब्रेक न लग सका, क्योंकि उसके बाएं तरफ भी भरपूर ट्रैफिक था। और फिर एक जोरदार धमाका हुआ। जाकिर आलम की कार उस ट्रॉलर के दरमियानी हिस्से में घुसती चली गई। ब्रेकों की आवाज से फिजा गूंज उठी। सभी अपनी गाड़ियों से उतर पड़े और फिर एक रूह फरसा मंजर उन गाड़ियों ने देखा। ऐसा मंजर कि जिसे देखना भी हर एक के बस की बात नहीं थी। जाकिर आलम और उसकी बीवी की लाशों को शनाख्त करना भी नामुमकिन ही हो गया था। कई कमजोर दिल हजरात ने तो अपनी आंखें ही बंद कर ली थी। खून का बदला ले लिया गया था। वो जो जिंदा न रह सके थे, उन्होंने मरने के बाद ही अपनी मौत का बदला ले लिया था। ये उस वक्त की बात है जब जाकिर और उसकी बीवी की तदफीन हो चुकी थी और इंस्पेक्टर सुहेल के साथ प्रोफेसर अब्दाली भी मौजूद था। इंस्पेक्टर सुहेल ने प्रोफेसर अब्दाली के बैठने के बाद गाड़ी स्टार्ट की, लेकिन एक्सीलेटर पर दबाव नहीं डाला था। फिर वो प्रोफेसर की तरफ मुड़ा। नाकाबिले यकीन प्रोफेसर साहब, कतई नाकाबिले यकीन। मैंने तो सिर्फ जरा सी बात मालूम करने के लिए जाकिर को थाने बुलवाया था और दोनों मियाँ बीवी इतने बदहवास हुए कि अपनी जानों से ही हाथ धो बैठे। मैं भी बहुत कुछ सोच रहा हूं, प्रोफेसर अब्दाली ने सर हिलाया। मेरे ख्याल से मुझे और तुमको दरमियान में रखकर खालिद और उसकी बीवी की रूह ने अपना बदला ले लिया है, वरना तो यह मामला कब का खत्म हो चुका था। अब ये बात तो मानना ही पड़ेगी। इंस्पेक्टर सुहेल ने सर हिलाया। क्या वो दोनों अब भी आपसे मिलने आएंगे? मेरे ख्याल में तो ऐसा नहीं होगा, उसने सर हिलाया। उनका काम खत्म हो चुका है और मुझे याद पड़ता है कि कई सालों पहले उन दोनों नफ्सियाती मरीजों का मेरे पास इलाज हो रहा था। मेरा मतलब यह है कि मेरे पेशेंट रह चुके थे। अरे हाँ, और मुझसे उनका कामयाब इलाज चल रहा था। फिर इत्तिफाकन मुझे मुल्क से बाहर जाना पड़ा और इलाज दरमियान में ही रह गया। फिर मैं 2 साल बाद वापस आया तो मैंने नए सिरे से अपने क्लिनिक का आगाज किया। ओह अच्छा, उसने सर हिलाया। अब गाड़ी सड़कों पर रवादवा हो चुकी थी। फिर वो दोनों खामोश ही रहे थे। थोड़ी देर बाद इंस्पेक्टर सोहेल ने पूछा, मैं आपको घर ड्रॉप कर दूं? हाँ, मैं अभी फ़िलहाल घर ही जाऊंगा, उसने तवील सांस लेकर जवाब दिया। इस हादसे ने मुझे भी थका दिया है। सोच रहा हूं कि 2-4 दिन की छुट्टी ले लूं, इंस्पेक्टर सोहेल ने कहा। मेरी कैफियत भी कुछ ठीक नहीं है, प्रोफेसर अब्दाली बोला। लेकिन आप अपना क्लिनिक बंद मत कीजिएगा, वो फौरन बोला। मैं छुट्टी में आपके पास आऊँगा। और मैं ये भी सोच रहा था कि वो बोलते बोलते रुक गया। क्या? कहो। अब की बार खालिद के मकान की चाबी आपके हवाले कर दूं, क्या ख्याल है? जवाबन प्रोफेसर अब्दाली ने उसे ऐसे घूरा जैसे इंस्पेक्टर सोहेल ने गाली दे दी हो। प्रोफेसर की शक्ल देखकर इंस्पेक्टर सोहेल के होंठों पर एक मुस्कुराहट दौड़ गई, लेकिन यह मुस्कुराहट कतई बेजान थी। जहनों पर एक बोझल सा सुकूत तारी था। खास एपिसोड की दूसरी कहानी। फैज आलम गांव का रहने वाला था। निहायत ही गरीब, मिस्कीन और शरीफ सा इंसान था। नमाजी, परहेजगार और मजहबी अहकामात की पाबंदी करने वाला। वो गांव की मस्जिद का खादिम भी था और मौज़न भी। 5 वक्त बाकायदगी से अजान देना
اس کی ذمہ داری تھی۔ اس دور میں گاؤں کے لوگ پانی صرف کنویں سے حاصل کرتے تھے۔ گاؤں کی مسجد کے لیے فیض عالم کنویں سے پانی مشک میں بھر کر لاتا تھا، جو تقریباً آدھے میل کے فاصلے پر تھا۔ پانی بھرنے میں اس کی بیوی سعیدہ بھی مدد کرتی تھی۔ دونوں سارا دن پانی بھرنے میں ہی لگے رہتے تھے یا پھر مسجد کی صفائی ستھرائی میں۔ فیض عالم کو اس خدمت کی کوئی تنخواہ بھی نہ ملتی تھی، البتہ وہ مغرب کی نماز کے بعد ایک کاسا ہاتھ میں اٹھائے گھر گھر جا کر صدا لگاتا۔ اس دور میں کسی بھی گھر میں دروازہ یا گیٹ نہیں لگا ہوتا تھا، بس دروازے پر چک پڑی ہوتی تھی۔ فیض عالم کی آواز سن کر متعلقہ گھر والے اس کے کاسے میں پاؤ بھر آٹا ڈال دیتے۔ بس یہی فیض عالم کی خدمت کا صلہ تھا، جس پر وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا تھا۔ گاؤں میں اس کی کوئی اپنی زمین نہ تھی، چھوٹا سا گھر تھا۔ گھر کے ساتھ ہی اس نے ایک چھوٹا سا باڑہ بنا رکھا تھا، جس میں اس نے چند بکریاں پال رکھی تھی۔ یہ بکریاں گاؤں والوں کی تھی۔ فیض عالم دن میں وقت نکال کر بکریوں کو چرانے لے جاتا تھا۔ اس کے عوض اسے بکری کے مالک کی طرف سے ماہانہ فی بکری 2 روپے معاوضہ مل جاتا تھا، جس سے اس کی گزر بسر ہو جاتی تھی۔ گاؤں کے وہ مرد جو شہر میں ملازمت کرتے تھے، ان میں سے کوئی چھٹی پر گاؤں آتا تو فیض عالم اس کا سامان سڑک کے سٹاپ سے اٹھا کر گاؤں اس کے گھر تک لاتا، اور روانگی کے وقت بھی وہ سامان اپنے کندھے یا پیٹھ پر لاد کر بس سٹاپ پر چھوڑ کر آتا۔ اس خدمت کا بھی اسے کچھ معاوضہ مل جاتا تھا۔ سال بھر میں عید والے 2 دن ہی اس کی خوشی کے دن ہوتے تھے۔ عید کے دن نماز ادا کرنے سے قبل امام مسجد اور خادم کے لیے تمام نمازیوں سے عیدی وصول کی جاتی۔ یوں امام مسجد کے ساتھ ساتھ فیض عالم کو بھی کچھ رقم اکٹھی مل جاتی، گو کہ وہ رقم امام صاحب کی عیدی سے کافی کم ہوتی تھی۔ پھر بھی فیض عالم رب کا شکر ادا کرتا۔ عید والے دن گاؤں کے ہر گھر سے فیض عالم کے گھر کھانا آتا۔ اس روز فیض عالم کی بیوی سعیدہ، بیٹی اور بیٹا پیٹ بھر کر کھانا کھاتے اور نئے کپڑے بھی پہنتے تھے۔ گاؤں میں فیض عالم کی صرف ایک شخص خانو کمار سے دوستی تھی۔ خانو بھی اس کی طرح غریب اور شریف انسان تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں برابر شریک ہوتے۔ فیض عالم کا بیٹا بشیر اور خانو کا بیٹا نواز ہم عمر تھے، دونوں میں دوستی بھی تھی۔ گاؤں میں ایک سرکاری پرائمری اسکول بھی تھا، جہاں بچے اور بچیاں اکٹھا پڑھتے تھے۔ بشیر اور نواز بھی اسکول میں پڑھتے تھے، دونوں کلاس فیلو بھی تھے۔ دونوں کا ایک دوسرے کے گھروں میں بنا روک ٹوک آنا جانا تھا۔ فارغ وقت میں فیض عالم خانو کے پاس چلا جاتا اور دونوں اپنے دکھ سکھ ایک دوسرے سے بانٹتے اور اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرتے۔ گاؤں کے امام مسجد پیر صاحب ایک برس حج کی سعادت حاصل کر کے آئے تو امام صاحب نے انہیں دعوت دی کہ وہ گاؤں آئیں اور گاؤں کے لوگوں کو درس دیں۔ پیر صاحب نے درس کے ساتھ ساتھ حج کے بارے میں بھی لوگوں کو بتایا کہ یہ بھی اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے اور اس کی ادائیگی بھی ضروری ہے۔ پیر صاحب کا پورا سر درس سن کر فیض عالم کے من میں بھی اللہ کا گھر، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کی زیارت کی خواہش نے ایسی شدت سے جنم لیا کہ فیض عالم کے لب ہر وقت یہ الفاظ گنگنانے لگے، کملی والے مدینے بلا لے مجھے۔ مگر فیض عالم کی مالی حالت ایسی نہ تھی کہ وہ یہ فریضہ ادا کر سکتا۔ اس زمانے میں لوگ بحری جہاز پر یہ سفر مبارک کرتے تھے اور اس وقت کم از کم 15-20 ہزار روپے تو خرچ آ ہی جاتا تھا، مگر فیض عالم کے پاس تو 1500 روپے بھی نہ تھے۔ تاہم اس کی لگن سچی اور ارادہ مضبوط تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اللہ اور اس کے نبی کی مقدس جگہوں کی زیارت ضرور کرے گا۔ ایک دن وہ خانو کے پاس گیا اور اس سے ایک نیا گھڑا اٹھا لایا۔ اس نے بغیر کسی کو بتائے رات کو باڑے کے اندر ایک گڑھا کھودا اور گھڑا اس میں دبا دیا۔ گھڑے کے سوراخ پر اس نے ایک پتھر رکھا اور اس کے اوپر جھاڑیوں کی ٹہنیاں ڈال دی تاکہ کسی کو معلوم نہ ہو کہ یہاں کوئی گھڑا دبا ہوا ہے۔ اس کے بعد اس نے اپنی کمائی میں سے بچت کرنی شروع کر دی۔ جو بھی بچت ہوتی یا کہیں سے بخشش ملتی تو وہ اس گھڑے میں ڈال کر اس کے اوپر پتھر اور جھاڑیاں رکھ دیتا۔ وقت گزرنے لگا
फैज़ आलम की ख्वाहिश भी शदीद तर होती गई। अब तो वो ऊंची आवाज़ में पढ़ने लगा, कमली वाले मदीने बुला ले मुझे। कुछ लोग उसकी इस ख्वाहिश पर हंस देते कि ये भी मदीने जाएगा। नमाज के बाद दुआ मांगते हुए भी वो आंसुओं से भीगी आवाज़ में कहता, मेरी बारी कब आएगी मौला। हालांकि उसे मालूम था कि 15-20 हज़ार रुपये वो कभी जीते जी इकट्ठे ना कर सकेगा, और इसी तमन्ना में अगले जहान सुधर जाएगा। मगर फिर भी एक आस थी जिसके सहारे वो जिंदा था और रकम जमा करने में लगा हुआ था। उस रोज़ गांव के मलिक जहांगीर और उसकी बीवी के हज पर जाने की खबर सुनकर गांव का हर फर्द चौंक गया, क्योंकि मलिक साहब साल में सिर्फ 2 दिन ही मस्जिद में नमाज पढ़ने आते थे, यानी दोनों ईदों के मौके पर। इसके अलावा तो मलिक जहांगीर ने कभी मस्जिद में कदम भी न रखा था। हज की अदायगी के बाद जब वो गांव पहुंचे तो उनके अजीज़ों रिश्तेदारों ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया। उनके बड़े से घर को दुल्हन की तरह सजाया गया, गांव वालों की दावत की गई। खाने के बाद हर फर्द को आबे ज़मज़म की बोतल और खजूरें दी गई। मलिक जहांगीर 2 दिन मुसलसल मस्जिद में नमाज पढ़ने आता रहा। नमाज के बाद वो बड़े फ़ख्र से हज के दौरान के वाक़यात सुनाता। गांव के नमाजी बड़े तजस्सुस और तवज्जो से मलिक जहांगीर की बातें सुनते और अल्लाह अल्लाह करते। एक दिन नमाज के बाद फैज़ आलम ने मलिक जहांगीर से पूछा, मलिक साहब, अल्लाह के घर की ज़ियारत करने में कितना खर्चा आ जाता है? मलिक जहांगीर ने इस्तेज़ाई अंदाज में उस पर तंज करते हुए कहा, तू क्या करेगा ये पूछकर? ये तेरे बस की बात नहीं, अपनी औकात देख, खर्चा ना पूछ। इस जवाब पर फैज़ आलम शर्मिंदा सा हो गया। नमाजी नमाज पढ़कर चले गए। फैज़ आलम अभी मस्जिद में ही था। उसने मस्जिद को ताला जो लगाना था, इमाम साहब भी मस्जिद से निकल आए तो फैज़ आलम ने 2 नफिल हाजात पढ़े और सजदे में गिरकर गिड़गिड़ाने लगा, मेरी बारी कब आएगी मौला। कमली वाला मुझे कब मदीने बुलाएगा। उसकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। उसकी सिसकियां मस्जिद के अंदर गूंजने लगी। काफ़ी देर तक इसी रिक्कत आमेज अंदाज में दुआ मांगने के बाद वो उठा और मस्जिद को ताला लगाकर घर आ गया। मगर तमाम रात उसे नींद न आई। वो रोता और सिसकता रहा और यही कहता रहा, मेरी बारी कब आएगी। उसकी बीवी सईदा को भी फैज़ आलम की दिली ख्वाहिश का इल्म था, इसलिए वो घर के खर्चे के मामले में बड़ी किफ़ायतशारी से काम ले रही थी। दोनों को अपने बेटे बशीर से ही सारी उम्मीदें वाबस्ता थी, मगर वो तो अभी छोटा था और ख़ुद उनका मोहताज था। इसी तरह चंद बरस और बीत गए। बशीर और नवाज ने प्राइमरी का इम्तिहान पास कर लिया। फिर नवाज तो अपने बाप का हाथ बटाने लगा और बशीर ने बकरियां संभाल ली। यूं फैज़ आलम को कुछ आराम मिल गया, कुछ माली आसूदगी भी मुयस्सर आ गई। मगर उसकी मंजिल अभी दूर थी। वो मंजिल पर पहुंचने का मुंतज़िर था। उसे यकीन था कि ऊपर वाला उसकी बारी ज़रूर लाएगा, ख्वाह देर से ही सही। वो बरसात के दिन थे। मौसम के तेवर बिगड़े हुए थे। बारिश हो रही थी। खानू का बेटा नवाज किसी काम के सिलसिले में दूसरे गांव गया हुआ था। वापसी पर मौसम कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गया। खूनी नाले से गुजरते वक्त पानी का ज़ोरदार रेला इतनी तेज़ी से आया कि वो नवाज को बहा ले गया। नवाज की लाश 3 दिन बाद झाड़ियों में फंसी हुई मिली थी। खानू, उसकी बीवी और बेटी धाड़े मार मार कर रो रहे थे। फैज़ आलम और उसके घर के अफराद खानू के गम में बराबर के शरीक थे। फैज़ आलम खानू के गले लगकर रोया था। नमाज जनाजा के बाद लोग अपने अपने घरों को रवाना हो गए, मगर फैज़ आलम का रुख मलिक जहांगीर की हवेली की तरफ था। मलिक जहांगीर तो नमाज जनाजा पढ़ने भी ना आया था। फैज़ आलम को इस बात का बहुत रंज था। मलिक जहांगीर ने फैज़ आलम को हवेली में देखा तो उसने उसे कोई अहमियत न दी, मगर फैज़ आलम ने मलिक जहांगीर को मुखातिब करके कहा, मलिक साहब, आप बड़े लोग हैं, आप तो गरीबों के जनाजे पर भी नहीं आते। मेरी तबीयत ख़राब थी फैज़ आलम, मलिक जहांगीर ने बहाना बनाया। कोई बात नहीं मलिक साहब, हर एक को मरना है। आज खानू का बेटा नवाज खूनी नाले की भेंट चढ़ गया। कोई खानू के दिल से पूछे
کہ اس پر کیا گزر رہی ہے۔ نوجوان بیٹے کی موت نے اسے زندہ درگور کر دیا ہے۔ ملک صاحب، وہ خونی نالہ ہر سال ایک انسان کی بھینٹ لیتا ہے۔ خدا کے لیے اس نالے پر پل بنوا دیں تاکہ علاقے کے لوگوں کی زندگیاں محفوظ ہو جائیں۔ تو تم مجھے سبق پڑھانے آئے ہو؟ ملک جہانگیر نے طنزی انداز میں کہا۔ تمہیں شاید یہ معلوم نہیں کہ سرکاری کاغذات میں یہ پل بن چکا ہے۔ کیا مطلب ملک صاحب؟ فیض عالم کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا۔ تمہیں مطلب سے غرض نہیں ہونی چاہیے، جاؤ اپنے گھر، اور آئندہ پل کا نام نہ لینا۔ تم کمی ہو اور کمی بن کر رہو، میرے اور گاؤں کے معاملات میں مداخلت نہ کرو۔ ملک جہانگیر نے فیض عالم کی بزرگی کا بھی لحاظ نہ کیا اور بے عزتی کر کے حویلی سے نکال دیا۔ فیض عالم اشک بار آنکھوں سے گھر لوٹ آیا اور چارپائی پر ڈھہ کر رونے لگا۔ ایک تو خانو کے بیٹے کی موت کا غم اور اوپر سے ملک جہانگیر کی فرعونیت نے اسے بہت زیادہ دکھی کر دیا تھا۔ اس روز اس نے مغرب کے بعد اس نے کسی بھی گھر جا کر صدا نہیں لگائی، بلکہ خانو کے گھر چلا گیا۔ اس نے خانو اور اس کی بیوی کو دلاسے دیے، مگر ایسا کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں برسات جاری رہی۔ عشاء کی نماز پڑھ کر وہ گھر لوٹ آیا۔ اس سے کھانا بھی نہ کھایا گیا۔ وہ اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ آدھی رات بیت چکی تھی، مگر نیند فیض عالم کی آنکھوں سے بہت دور تھی۔ خانو کے بیٹے نواز کی تصویر اس کی نظروں سے نہ ہٹتی تھی۔ ملک جہانگیر کے تلخ رویے نے اس کی نیند غارت کر دی تھی۔ اس نے اٹھ کر لالٹین جلائی اور دروازہ کھول کر بکریوں کے باڑے میں چلا آیا۔ اس نے مٹی میں دبا ہوا گھڑا نکالا اور واپس کمرے میں آ گیا۔ فرش پر اپنا نماز والا رومال بچھایا، لالٹین اس کے قریب رکھی اور گھڑا اس کے اوپر الٹ دیا۔ رومال پر 1 روپیہ اور 2 روپے کے سکوں کے علاوہ 5، 10 اور 100 کے کئی نوٹ بکھر گئے۔ فیض عالم نے ان کی گنتی شروع کر دی۔ 18,715 روپے فیض عالم کی جمع شدہ پونجی نکلی۔ فیض عالم کی آنکھوں میں خوشی اور غم سے آنسو آ گئے۔ اس نے وہ تمام رقم ایک پوٹلی میں ڈالی اور تکیے کے نیچے رکھ کر سونے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ کچھ دیر کے لیے اس کی آنکھ لگی تو اس وقت فجر کی نماز کا وقت ہو چلا تھا۔ وہ جلدی سے اٹھا، رقم والی پوٹلی اٹھائی اور مسجد کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس نے مسجد کھولی، وضو کیا اور اذان دی۔ آج اس کی اذان میں ایک خاص قسم کا درد اور سوز تھا۔ اس کی آواز بھیگی بھیگی سی لگ رہی تھی۔ نماز کے بعد جب سارے نمازی گھروں کو روانہ ہو گئے تو امام صاحب کے پاس گیا اور وہ پوٹلی ان کے ہاتھوں میں تھما دی۔ یہ کیا ہے فیض عالم؟ امام صاحب نے حیرت زدہ ہو کر پوچھا۔ میری عمر بھر کی پونجی ہے، فیض عالم نے کہا، مگر میں کیا کروں اس کا؟ یہ آپ سنبھال کر رکھ لیں مولوی صاحب۔ میں نے یہ رقم حج کے لیے جمع کی تھی، مگر کیا؟ تم حج کر لو نا۔ امام صاحب کے لہجے میں ابھی تک حیرت تھی۔ نہیں مولوی صاحب، میں حج نہیں کروں گا۔ آپ اس رقم سے خونی نالے پر پل بنوا دینا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو فیض عالم؟ میں سچ کہہ رہا ہوں، آپ سے درخواست ہے، کسی کو نہ بتانا یہ رقم میں نے دی ہے۔ فیض عالم یہ کہہ کر مسجد سے باہر نکل گیا۔ اس روز امام مسجد نے مسجد خود بند کی اور گھر روانہ ہو گئے۔ وہ فیض عالم کی عظمت اور بڑائی کے قائل ہو گئے تھے۔ فیض عالم گھر آیا، ایک سوکھی روٹی دودھ کے ساتھ کھائی اور صبح ہی صبح بکریاں کھول کر انہیں جنگل کی طرف ہانکتا ہوا چرانے کے لیے لے گیا۔ سارا دن وہ اکیلا ہی جنگل میں ادھر ادھر پھرتا رہا۔ ظہر کی نماز اس نے جنگل میں ہی ادا کی۔ یہ پہلا موقع تھا کہ فیض عالم کی غیر موجودگی میں امام صاحب کو خود اذان دینا پڑی تھی۔ فیض عالم کو کسی پل بھی چین نہیں مل رہا تھا۔ ایک طرف اسے یہ اطمینان کہ اب خونی نالے پر پل بن جائے گا تو کوئی اور نواز اس کی بھینٹ نہ چڑھے گا، اور دوسری طرف یہ احساس کہ وہ اب کبھی مکہ مدینہ نہیں جا سکے گا، اب اس کا بلاوا کبھی نہیں آئے گا۔ مگر اسے کوئی پچھتاوا نہ تھا۔ اس کی روح سرشار تھی کہ اس کی عمر بھر کی پونجی ضائع نہیں جائے گی۔ عشاء کی نماز کے بعد امام صاحب نے ایک بار پھر فیض عالم کو اس کی رقم واپس کرنے کی کوشش کی، مگر اس نے لینے سے انکار کر دیا۔ نماز کے بعد وہ خانو کے گھر چلا گیا۔ خانو کو اس کی خواہش حج کا علم تھا۔ جب اس نے اسے اپنے فیصلے سے آگاہ کیا
تو خانو بھی حیرت زدہ ہو گیا۔ فیض عالم، یہ کیا کر دیا تو نے؟ تمام عمر کی کمائی۔ فیض عالم نے خانو کو بھی اس معاملے میں زیادہ بات نہ کرنے دی اور گھر لوٹ آیا، مگر فیض عالم کو کسی پل چین نہیں آ رہا تھا کہ اب اس کی باری کبھی نہیں آئے گی۔ بس یہی سوچتا ہوا وہ نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ وہ کوئی خواب نہیں، حقیقت تھی جو فیض عالم سوتے میں بھی دیکھ رہا تھا۔ سفید لباس میں ملبوس، سفید سر اور داڑھی والی ایک روحانی شخصیت نے فیض عالم کو اٹھایا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر فضاؤں میں پرواز کرنے لگے۔ فیض عالم نے آنکھیں بند کر لی کیونکہ وہ خوفزدہ سا ہو گیا تھا۔ کچھ دیر بعد جب اس کے پاؤں زمین پر پڑے تو آنکھیں کھولی۔ پھر اس نے جو کچھ دیکھا وہ ناقابل یقین تھا۔ وہ احرام میں ملبوس خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا تھا۔ فیض عالم کا بلاوا آ گیا تھا۔ اس روحانی شخصیت نے اسے طواف کرایا، صفا مروہ کے چکر لگوائے، دعائیں پڑھائیں اور وہ تمام ارکان ادا کرائے جو عمرہ اور حج کے دوران کیے جاتے ہیں۔ فیض عالم نے جی بھر کر اللہ تعالیٰ کے گھر کا دیدار کیا، آب زمزم پیا، عبادت کی، دعائیں مانگی۔ وہ ایک بار پھر فضا میں اس روحانی شخصیت کا ہاتھ تھامے محو پرواز تھا۔ اب اس کی پرواز تھمی اور اس نے آنکھیں کھولی تو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامنے تھا۔ اس نے درود پاک پڑھا، سنہری جالیوں کو چوما، مسجد نبوی میں نمازیں ادا کی، ریاض الجنہ میں نوافل ادا کیے۔ کملی والے نے اسے بلا لیا تھا۔ اس کے بے چین دل کو قرار آ گیا تھا۔ اس کی پیاس بجھ گئی، وہ سیر ہو گیا، اور پھر اس کی واپسی کا سفر بھی اسی انداز میں طے ہوا تھا۔ صبح جب فیض عالم نہ اٹھا، نہ ہی اذان کی آواز سنائی دی اور نہ ہی اس نے نماز پڑھی تو بشیر کو فکر لاحق ہوئی۔ اس نے دروازہ کھولنا چاہا تو اندر کنڈی لگی ہوئی تھی۔ وہ پریشان ہو گیا اور چچا خانو کو بلا لیا۔ خانو اور بشیر نے دروازہ توڑا تو اندر کا منظر دیکھ کر ششدر رہ گئے۔ فیض عالم احرام میں ملبوس ابدی نیند سو گیا تھا۔ اس کے ایک ہاتھ میں کھجوریں اور دوسرے میں عطر تھا۔ خانو اس روح پرور منظر کو دیکھ کر بولا، یہ تو مدینے کی کھجوریں اور عطریں ہیں۔ فیض عالم کی دی ہوئی رقم سے خونی نالے پر 2 بڑے ستون بنا کر لکڑی کے بڑے شیطیر اور پھٹے رکھ کر پل بنا دیا گیا تھا، جو اب بھی اسی حالت میں ہے۔ اس کے شیطیر اور پھٹے تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ لوگ اس پل کو پل فیض عالم کہتے ہیں۔ یہاں آپ لوگوں کو یہ بتانا ضروری ہے کہ راوی کے مطابق یہ واقعہ حقیقت پر مبنی تھا۔ اور دوستو، اب کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام۔ تو پہلا نام ہے ملکہ صاحبہ، ہیں لکھنؤ سے، شبنم خان صاحبہ ہیں دہلی سے، شمس الاسلام صاحب ہیں رامپور یو پی سے، مسز یونیک غالباً نک نیم ہے ہیوسٹن امریکہ سے، خالد صاحب ہیں برمنگم یو کے سے۔ آپ کے پیار بھرے کومنٹس کا بے حد شکریہ۔ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔